دہشتگردی سے کامیابی سے نمٹنے کے بعد پشاور پولیس نے ڈکیتیاں، چوریاں اور گاڑیاں چھیننے والے جرائم پیشہ عناصر کا تعاقب شروع کر دیا ہے۔ ایس ایس پی آپریشن سجاد خان نے میڈیا کو بتایا کہ حساس اداروں کے اہلکار بن کر گھروں میں گھس کر ڈکیتیاں کرنے والا پانچ رکنی گروہ کو پشاور پولیس نے آخر کار دبوچ لیا۔ یہ ایک خطرناک گینگ تھا جو اپنے آپ کو انٹیلیجنس کے اہلکار پوسٹ کر کے تو گھروں سے ڈکیتی کرتے تھے، تو یہ ایک امپورٹنٹ، ایک اہم کامیابی ہے کیپٹل سٹی پولیس کی۔ گروہ نے 9 جولائی کو تاج آباد میں تلاشی کے بہانے گھس کر گھر سے 54,50,000 روپے اور 16 تولے طلائی زیورات لوٹے۔ تاج آباد میں ہمارا ایک ہاؤس ڈکیتی ہوئی تھی جس میں 54 لاکھ روپے گئے تھے اور کوئی 16 تولے سونا تھا اس میں، اور کچھ اماؤنٹ اس ڈکیتی کی ہم نے اس سے ریکور کی ہے۔ ایس ایس پی آپریشن پشاور نے بتایا کہ پولیس نے کار چوری کی وارداتوں میں ملوث 3 رکنی گروہ کو گرفتار کر کے 6 چوری کی گئی گاڑیاں برامد کر لیں، جبکہ موٹر سائیکلیں چیننے والے گروہ کو گرفتار کر کے 2 موٹر سائیکلیں برامد کی گئیں۔ کیمرامین اشفاق حسین کے ساتھ عرفان موسیٰ، 92 نیوز، پشاور۔